سنتا ہے اس سے دل لگانا میں جانتا ہوں سبھی دل لگاتے ہیں تمہارا اپنا اپنا بھاؤ ہوتا ہے اور میرے بابا سے بس یہی ارداس ہے کہ بابا دنیا نے تو ہمیں ٹھکرایا ہے اس لیے لکھن اپنے پریوار کے ساتھ تیرے گھر پہ آیا ہے میری ایک یہی ارداس ہے Yeah.